कामयाब ज़िंदगी के तरीके कौन से हैं? 1.5 अरब ख़यालात और 36 करोड़ से ज़ायद आइडियाज़ इंसान के ज़हन में, उसकी ज़िंदगी में आते हैं। अच्छी इंग्लिश बोलने के चक्कर में हम वो इंग्लिश बोलते हैं कि जो किसी ने नहीं सुनी होती। हम अच्छे से अच्छा करने के चक्कर में आम चीज़ को भी बिगाड़ देते हैं। बिल गेट्स साहब देख लें, दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, 70% चैरिटी को दे देता है और 30% में भी वो अपने इदारे को रन करने के लिए वो 30% अपने पास सिर्फ रखता है। और इरशाद भी होता है कि जितना रब की राह में दोगे तुम उतने ज़्यादा अमीर होते जाओगे, उतना ज़्यादा तुम्हें रब देता जाएगा। एक तो अपनी ज़िंदगी को सादा रखें। नंबर 2, जो असूल आप बनाते हैं उसमें सादगी होनी चाहिए। किसी होटल में बिल गेट्स का बेटा रोटी खाने गया, खाना खाने गया अपने दोस्त यारों के साथ। कुछ दिनों बाद उसी होटल में उसी टेबल पर बिल गेट्स बैठा था तो उसने $5 टिप दी वेटर को। तो उसने बड़ी हैरानगी से बिल गेट्स को देखा। बिल गेट्स ने जब उसको देखा, उसने कहा तुम इतनी तफ्शीश नज़रों से क्यों देख रहे हो? तो उसने कहा कि इसी सीट पर कुछ दिन पहले आपका बेटा बैठा था तो उसने मुझे $500 टिप दी थी, तो आपने मुझे $5 टिप दी है। आप तो दुनिया के अमीर तरीन आदमी हैं। उसने हंस के जवाब दिया, उसने कहा मैं गरीब बाप का बेटा हूँ, इसलिए मुझे अपनी असलियत याद है। वो एक अमीर बाप का बेटा है। उसने आँख जब खोली तो दुनिया की हर नेमत उसने महसूस की और पाई, इसलिए उसने अपनी हैसियत के मुताबिक और अपने ज़हन के मुताबिक उसने तुम्हें टिप दी। हैसियत तो मेरी भी है, इसलिए इंसान को अपनी असलियत को नहीं भूलना चाहिए। अगर रब उसे इज़्ज़तें दे रहा है तो शायद उसकी मेहनत हो, लेकिन रब का जब तक फजल और रब का करम नहीं होगा तब तक वो अपनी ज़िंदगी को कामयाब नहीं बना सकता। कामयाब ज़िंदगी के तरीके कौन से हैं? चंद असूल हैं, अगर उनको हम सिंपली अपने ऊपर अप्लाई करें तो बड़ी कवी उम्मीद है और मुझे यकीन है कि हमारी ज़िंदगी कामयाब हो सकती है। एक तो हम अपनी ज़िंदगी को बड़ा पेचीदा बना लेते हैं। अब रिसर्च के मुताबिक एक दिन में एक इंसान को 65,000 से ज़्यादा उसके ज़हन में ख़्याल आते हैं और 4,000 से ज़्यादा आइडियाज़ आते हैं। अगर हम पाकिस्तान के माहौल के मुताबिक 60 साल एवरेज लाइफ, औसतन अगर ज़िंदगी की जो मियाद है वो 60 साल रखें तो 1.5 अरब ख़यालात और 36 करोड़ से ज़ायद आइडियाज़ इंसान के ज़हन में, उसकी ज़िंदगी में आते हैं। तो उनमें से पूरे हम शायद बड़ी मुश्किल से एक आध कर सकें, जिससे हम कहते हैं कि यार हमने बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारी है या नॉर्मल ज़िंदगी गुजारी है। अब रब ने इंसान को इतने बड़े ज़हन का मालिक बनाया है कि वो एक दिन में 65,000 से ज़ायद ख़यालात का मालिक बनता है, लेकिन असल काम उन ख़यालात को अपनी ज़िंदगी में लाना और फिर उन पर अमल करके उनको पूरा करना। अब ये एक छोटा सा ज़हन है, जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि हम अपनी ज़िंदगी को बड़ा पेचीदा बना लेते हैं। अब एक छोटी सी मिसाल मैं आपको देने लगा हूँ। अच्छी इंग्लिश बोलने के चक्कर में हम वो इंग्लिश को लपेटते हैं, वो इंग्लिश बोलते हैं कि जो किसी ने नहीं सुनी होती। हमारे जानने वाले हैं, डेलीगेशंस हमारे आते रहते हैं यहाँ पर, वो हमें ऐसे लगता है कि हम ही, शी, इट, दे, देन, वर, वाज, सारी इंग्लिश हमें लगता है यही है, लेकिन हम ऐसी इंग्लिश बोलने की चक्करों में होते हैं कि हम इंग्लिश को बिगाड़ के रख देते हैं अच्छी इंग्लिश बोलने के चक्कर में। आप बड़े से बड़े ऑथर
بڑے سے بڑے آدمی کہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کے پریزیڈنٹ کی بھی آپ اگر انگلش اس کو بولتے ہوئے سنیں وہ بڑی سمپل انگلش بول رہا ہوتا ہے. ہم اچھے سے اچھا کرنے کے چکر میں عام چیز کو بھی بگاڑ دیتے ہیں. بگاڑنا نہیں ہے، کامیاب زندگی کا جو اصول ہے وہ سادہ سا ہے. ایک تو آپ کا اصول بڑا سادہ ہونا چاہیے، پھر اس پر جو آپ نے عمل کرنا ہے اس کا طریقہ بھی بڑا سادہ ہونا چاہیے کہ اچھے سے اچھے کرنے کے چکر میں جو تھوڑا سا اچھا ہوتا ہے وہ بھی ہم نہیں کر پاتے. بل گیٹس آپ دیکھ لیں، دنیا کا امیر ترین آدمی ہے، 70% چیریٹی کو دے دیتا ہے اور 30% میں بھی وہ اپنے ادارے کو رن کرنے کے لیے وہ 30% اپنے پاس صرف رکھتا ہے. یا اس سے 70% سے بھی زائد وہ عام انسان میں اور غریبوں میں بانٹ دیتا ہے. اور ارشاد بھی ہوتا ہے کہ جتنا رب کی راہ میں دو گے تم اتنے زیادہ امیر ہوتے جاؤ گے، اتنا زیادہ تمہیں رب دیتا جائے گا. بانٹنے سے انسان کے پاس کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہے. میرا آج یہ موضوع نہیں، ایک تو اپنی زندگی کو سادہ رکھیں، نمبر 1. نمبر 2، جو اصول آپ بناتے ہیں اس میں سادگی ہونی چاہیے، اور پھر اس کو پورا کرنے کے لیے جو راستہ ہے وہ بھی سادہ ہونا چاہیے. آپ کا جو سادہ راستہ ہوگا اس میں جو آپ کی محنت ہوگی وہ آپ کی اس سادگی کو انشاءاللہ دنیا کے سامنے ایک بڑا پیغام بنا دے گا، بڑا کام بنا دے گا. اچھے سے اچھا ضرور کرنے کا ارادہ کریں لیکن اس کے لیے غلط راستے نہ اختیار کریں. میرے اور آپ کی عمر کے بہت سے بھائی دوست ہوں گے کہ کچھ ایسے ہوں گے جن کے پاس کچھ نہیں، کچھ ایسے ہوں گے جو نارمل مڈل کلاس میں آتے ہوں گے، کچھ ایسے ہوں گے کہ جو اپر کلاس ہوں گے. اچھا ایک مزے کی بات آپ کو پتہ تھا چلوں کہ جو اپر کلاس کے لوگ ہوتے ہیں نا زیادہ تر وہ بڑے سادہ ہوتے ہیں. ان سے پوچھو نا، نہیں سادہ ان کی لائف سٹائل نہیں، میرا کہنے کا مطلب کہ آپ ان سے پوچھیں ترقی کیسے حاصل کی تم نے، وہ جو اصول بتا رہے ہوتے ہیں نا وہ آپ کا بھی غور کریں. وہ کہیں گے یار وہ ڈیل کرنی تھی، گھر سے نکلے ہیں، ماں نے دعا دی ہے، باپ نے سر پہ ہاتھ رکھا ہے اور اللہ اس کے رسول پہ بھروسہ کرتے ہوئے جا رہے تھے، آگے گئے بیٹھے اور ڈھیل ہو گئی. اس طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں جو اپر کلاس کے لوگ ہوتے ہیں. اور جو زندگی میں جنہوں نے کھویا ہوتا ہے زیادہ تر، ان کی بات بھی آپ جب کبھی سنیں گے نا بیٹھ کر تو وہ آپ کو وہ باتیں بتائیں گے، آپ کہیں گے یار تم نے یہ بھی غلطی کی، تم نے یہ بھی غلطی کی، تم نے یہ بھی غلطی کی. کیونکہ ان کے اصول بڑے سخت ہوتے ہیں اور جن کو رب نے دیا ہوتا ہے ان کو کبھی سنا نہیں. یہاں بیٹھ کر آپ خود شاید میری بات سے اتفاق کریں گے کہ واقعی جنہوں نے ترقی حاصل کی انہوں نے اپنی زندگی کے اصولوں کو بڑا مناسب رکھا ہے. کسی ہوٹل میں بل گیٹس کا بیٹا روٹی کھانے گیا، کھانا کھانے گیا اپنے دوست یاروں کے ساتھ. کچھ دنوں بعد اسی ہوٹل میں اسی ٹیبل پر بل گیٹس بیٹھا تھا. وہ کھانا کھانے کے بعد ہم ٹپ دیتے ہیں نا، تو اس نے $5 ٹپ دی ویٹر کو. اچھا اب یہ بڑا عجیب سا ہے کہ اسی ویٹر نے اس کے بیٹے کو بھی ڈیل کیا تھا کچھ دن پہلے. ویٹر تو بہت ہوتے ہیں ہوٹل میں. تو اس نے بڑے حیرانگی سے بل گیٹس کو دیکھا. بل گیٹس نے جب اس کو دیکھا تو کہا تم اتنی تفشیش نظروں سے کیوں دیکھ رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ اسی سیٹ پر کچھ دن پہلے آپ کا بیٹا بیٹھا تھا تو اس نے مجھے $500 ٹپ دی تھی، تو آپ نے مجھے $5 ٹپ دی ہے. آپ تو دنیا کی امیر ترین آدمی ہیں. اس نے ہنس کے جواب دیا، اس نے کہا میں غریب باپ کا بیٹا ہوں، اس لیے مجھے اپنی اصلیت یاد ہے. وہ ایک امیر باپ کا بیٹا ہے. اس نے آنکھ جب کھولی تو دنیا کی ہر نعمت اس نے محسوس کی اور پائی. اس نے اپنی حیثیت کے مطابق اور اپنے ذہن کے مطابق اس نے تمہیں ٹپ دی. حیثیت تو میری بھی ہے، اس لیے انسان کو اپنی اصلیت کو نہیں بھولنا چاہیے. اگر رب اسے عزتیں دے رہا ہے تو شاید اس کی محنت ہو،
لیکن رب کا جب تک فضل اور رب کا کرم نہیں ہوگا تب تک وہ اپنی زندگی کو کامیاب نہیں بنا سکتا.